پلیس وندم مال جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے اور بہت ہی بہترین ہے. یہ مال پیرس کے ڈیزائن سے انسپائر ہے. اس مال کے اندر دنیا کی ہر انٹرنیشنل برانڈ اویلیبل ہے. لگزری ہوٹلز، بہترین شو رومز، کیفے اور ریسٹورنٹ وغیرہ شامل ہے. اور یہاں وزیٹرز کے لیے بہت ساری انٹرٹینمنٹ کی چیزیں بھی موجود ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ قطر نیشنل ویژن 2030 کا یہ ایک بہترین قدم ہے. اور چلیے ہم آپ کو باقی مال دکھاتے ہیں. Thank you.
हैं।